बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं अपनी पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ मानकी आने पे। उसके बाद सबसे पहले मैं अपने नौशहरा के अपने सारे साथियों का शुक्रिया अदा करता हूँ इतनी बड़ी तादाद में नौशहरा आने में, मानकी आने में और इस जलसे को कामयाब बनाने में। मैं अभी चेयरमैन साहब आपके साथ गाड़ी में बैठा हुआ था, एक दो बातें उर्दू में करूँगा, एक दो बातें पश्तो में अपने लोगों से करूँगा। अभी आपके साथ गाड़ी में बैठा हुआ था और मैंने आपको कहा था कि ये टोटल 20 दिन की मेहनत है। ये जितना अभी तक मैंने सफ़र की है 2 साल का, मैं इधर अपने लोगों के साथ इधर जो इक़्तिदार के ख़िलाफ़ इंतकामी सियासत जो कुछ हुआ है वो अगर मैं इस वक्त अपने करीबी साथियों का जिक्र ना करूं तो मैं उनके साथ ज़्यादती करूंगा, क्योंकि मैं आज जो कुछ भी हूँ, मुझे अगर कोई भी पहचानता है, कोई भी मेरी इज़्ज़त करता है तो वो मेरे ये नौशहरा के साथ ही हैं जिन्होंने बड़ी मुखलिसी से मेरे साथ 2 साल इधर पूरे इक़्तिदार के ख़िलाफ़ लड़े और हर मैदान में मेरा सर ऊंचा किए। मैं इनका बड़ा शुक्रिया। मैं चेयरमैन साहब मैं आपको एक बात बता दूं, मैं एक बात आपको बता दूं कि ये जितना जलसा एक आगे हो रहा है, एक जलसा पीछे भी हो रहा है। तो जितने लोग आगे उतने ही लोग पीछे भी हैं और अभी काफ़ी जुलूस आ रहे हैं। इस वक्त पहुंचने में उनको टाइम लगेगा क्योंकि यहाँ पे पीछे एक मानकी की रोड है, उसका मसला ट्रैफिक की वजह से नहीं आ पा रहे। मैं ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा, बस मैं खाली आपका शुक्रिया अदा करूँगा, अपने नौशहरा के लोगों का शुक्रिया अदा करूँगा। बात कर रहा हूँ 1-2 मिनट, पहली बार ज़िंदगी में उर्दू में बात कर रहा हूँ, तकरीर कर रहा हूँ, मुझे खुद हंसी आ रही है बात करते इधर मैं एक चीज़ की आपको उर्दू में गारंटी दे के फिर बाकी 1-2 बातें पश्तो में करूँगा कि इंशाअल्लाह 2010 से पहले जिस तरह इस नौशहरा ज़िले में, इस सूबे में पीपल्स पार्टी थी, पूरे सूबे में थी, मैं खुद फंसा हूँ ये इधर इलेक्शन के चक्कर में। 19 दिसंबर के बाद अगर ज़िंदगी रही तो इंशाअल्लाह नौशहरा से शुरुआत होगी और पूरे सूबे को इंशाअल्लाह आपकी क़यादत में लड़काना बना के दिखाएंगे। ये दो खबरें तासु सिर्फ पुख्तो के को चिज़स तासु कसम रूम शुक्रिया अदा करूँ अगर कम अदा वले चे जमा तासु सर चे कम ताल्लुक थे अगर कानून न दे। चेयरमैन साहब मैं एक आपको ये भी बता दूं कि ये जितने लोग सामने हैं इन सब के साथ मेरे वालिद साहब का ताल्लुक, इनको हमने कभी भी पार्टी का कारकुन नहीं कहा, इनको हमने अपना भाई समझा है, इन्होंने हमें अपना भाई समझा। ये जितने बैठे में इनमें से 80-85% को हम लोग बाय नेम जानते हैं, इनके घराने जानते हैं। ये लोग हमारे साथ सुबह शाम राब्ते में रहते हैं, अनथक मेहनत की है इन लोगों ने मेरे साथ। आने वाला बल्दियाती इलेक्शन है, इंशाअल्लाह अगर ज़िंदगी रही तो इंशाअल्लाह नौशहरा की 3 सीटों पे आपको फतह दे के दिखाएंगे हम। इधर
ایک بار آپ کو ان لوگوں کی محبت کا آپ کو دکھا دیتا ہوں کہ آپ سے اور میرے والد صاحب سے ان لوگوں کی کتنی محبت ہے کہ میں ان سے ابھی آپ دیکھیں پشتو میں ایک بات پوچھوں گا اور وہ ہاتھ کھڑا کر کے جواب دیں گے. ما تا صرف یو ضلو ہے لا سنو اچت کے ہوئے ویلاڑے مونگا سرا دا ٹول اچت کے خبر نرا ویلاڑے یرے گے خنا ہر قربانے با پیپلز پارٹی راضی کرنا صحیح خبر ہے دا ضرور تم تپوس کو دا دیکھو جتا سوئے تا سنم تپوس کو یہ کرنا. انہوں نے کبھی بھی ہمیں نہیں چھوڑا, ہر جگہ پہ ہمارا سر انہوں نے اونچا کیے. اور ادھر 2018 کے الیکشن میں ادھر ہی ایک جلسہ تھا جس میں میرے والد صاحب نے ایک پارٹی کے خلاف آواز لگائی تھی اور سب نے کہا تھا تباہ دے. آج اسی جگہ سے میں اعلان کرتا ہوں اور یہ لوگ میرے ساتھ مل کے بولیں گے تاسو یو ضلو ہے سوباڑے سم تباہ دے یو ضل بیا لا سوچت کے ہوئے ہے تباہ دے تباہ کوئے بھائی. کل میں آپ کی اللہ جنت دے آپ کی والدہ شہید کے میں نے ایک بات سنی تھی, تقریر سنی تھی, وہ ابھی تک میرے ذہن میں ہے اور اس پہ عمل تقریر سننے سے پہلے میں پچھلے 2 سال سے کر رہا ہوں. آپ کی والدہ کے الفاظ تھے کہ گیدڑ کی 100 سالہ زندگی سے شیر کی 1 دن کی زندگی بہتر ہے. ڈر کے نہیں رہا جاتا. جو اقتدار ہے, جو یہ اقتدار والے سوچتے ہیں کہ یہ کر سکتے ہیں, میں ان کو کہتا ہوں جس حد تک جا سکتے ہو چلے جاؤ. میں بھی تم لوگوں کا وقت جب آئے گا تو میں بھی تم لوگوں کو بتا دوں گا کہ بدلہ کہتے کیسے. بدلہ ہم لوگ نہیں چھوڑتے. اور جتنی ذاتیات ہمارے لوگوں کے ساتھ اس علاقے میں ہوئی ہیں, میں نے ان سے پہلے وعدہ کیا تھا کہ ان کا ایک بدلہ مجھ پر قرض ہے اور مجھ پر فرض ہے. ان کے سارے بدلے جس طریقے سے جس سرکاری ڈپارٹمنٹ والوں نے ان کے ساتھ ذاتیات کی ہیں وہ اس طرح ہیں جس طرح میرے ساتھ کی ہیں, اور چیئرمین صاحب آج کے بعد اس طرح ہیں جس طرح آپ کے ساتھ کی ہیں. آپ نے کھڑا ہونا ہے ہمارے لوگوں کے لیے, اور انشاءاللہ یہ جتنے لوگ ہیں یہ اپنے اپنے گھرانے اپنے اپنے گاؤں کے بڑے کہلائے جاتے ہیں. انہوں نے اپنے گاؤں میں ہمیشہ ہمیں عزت دی ہے. یہ وہ لوگ ہیں جو ہماری وجہ سے غلطی سے 2013 میں 2012 میں غلطی سے گمراہ ہو گئے تھے, اور ایک لعنت جو تھی پی ٹی آئی کی اس میں ہم لوگ شامل ہو گئے. اور اب ہمیں واپس پیپلز پارٹی میں آنے پہ اتنی خوشی ہے جتنی انسان کو اپنے گھر واپس جانے پہ ہوتی ہے. اور ٹائم کم ہے, چیئرمین صاحب آپ سے بات کریں گے اور انشاءاللہ جیت. میں ایک بات آپ کو اور بھی یہ واضح کر دوں کہ میری 2 سال جو محنت تھی وہ میری اپنے لوگوں کے لیے تھی اور اپنے لیے تھی. آج سے میری محنت آپ کے لیے, پارٹی کے لیے اور اپنے لوگوں کے لیے کہ ان کے لیے میں کروں. میں یہ منافقت نہیں کر سکتا کہ میں پارٹی میں ہوں اور چھلانگے میں اپنے لیے ماروں. آج سے میری جو محنت ہوگی وہ آپ کے لیے ہوگی, آپ کی کامیابی کے لیے ہوگی. اور انشاءاللہ آنے والے الیکشن 19 دسمبر کو اور اس کے بعد 2023 کا جنرل الیکشن انشاءاللہ نوشہرہ آپ کو ہم کلین سویپ کر کے دیں گے انشاءاللہ. بڑی اگلے مقرر کو بلانے سے پہلے ان کے بارے میں ایک شعر عرض کروں گا کہ زمانہ معترف ہے ہماری استقامت کا, نہ ہم نے شاخ گل بدلی نہ ہم نے آشیاں بدلا.